العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. میرے پیارے بھائیو، اللہ سے اور اس کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایک راستہ ہم کو یہ بتایا ہے کہ اپنے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو، اپنے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو. جابر فرماتے تھے، مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے 3 دن پہلے یہ فرمایا تھا کہ تمہاری موت اس حال میں آوے کہ تمہارا گمان اپنے خدا کے ساتھ اچھا. چونکہ ہمارے ایمانوں میں کمی ہے، کمزوری ہے، اس لیے اللہ کی طرف، اس کی قدرت کی طرف توجہ بہت کم. اس لیے یہ بات بتائیے کہ اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھو، اچھی امیدیں رکھو. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ بتایا ہے کہ میں بندے کے گمان کے مطابق معاملہ کرتا ہوں، جیسا وہ میرے ساتھ گمان کرے گا میرا معاملہ ایسا ہی ہوگا. یہ تو بہت آسان ہو گئی بات کہ اللہ ہمارا مددگار ہے، اللہ ہماری مدد کرے گا، اللہ ہماری دعا قبول کرے گا، ہماری پریشانیاں دور کرے گا. یہ گمان پیدا کرنا یہ ہمارے لیے مفید ہے. کیوں؟ کہ ہمارے گمان کے مطابق معاملہ ہوگا، اور جب اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہوگا تو تعلق بھی بڑھے گا اللہ سے، اللہ سے تعلق بڑھے گا. اور یہ ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق بڑھتا چلا جائے، اس لیے کہ کوئی بھی مددگار نہیں اللہ کے سوا. تمہارکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، تمہارے لیے اللہ کو چھوڑ کر کے کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی جائے پناہ نہیں ہے. اس لیے ہم کو یہ ہدایت دی ہے کہ اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو، اچھی امیدیں باندھو. لیکن خالی امیدوں سے کام نہیں چلے گا، خالی امیدوں سے کام نہیں چلے گا، بلکہ خالی امیدوں کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر ڈالی ہیں وہ بھی پوری ہوئے. ہاں، امید کے ساتھ وہ ذمہ داریاں پوری ہو جائیں، تو پھر حق تعالیٰ شانہ ہو اپنی نعمتوں کا، اپنی قدرتوں کا اظہار کریں گے. جی ہاں، کہ نعمتیں آئے گی، قدرتیں مدد دے گی، اور یوں اللہ تعالیٰ سے اچھے گمان کی طرح سے اچھا تعلق بڑھتا ہے. شیطان کی 2 کوششیں ہوتی ہیں. ایک کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ گناہوں کو اور دنیا کو مزین بناوے لوگوں کے نظروں میں، تاکہ لوگ گناہوں میں اور دنیا میں پھنسے. اس کو اللہ نے زینت دینے کی طاقت دی ہے. غلط سے غلط چیز کو وہ ایسی زینت دے گا کہ آدمی پہنچ جائے گا. کھلے کا ابلیس مزین، حدیثوں میں ابلیس اس کو مزین، برائی کو مزین کرنا، خوبصورت شکل میں پیش کرنا، یہ اس کو آتا ہے. اس لیے آدمی بیچارہ اس کے اندر اپنی کمزوری کی وجہ سے پھنس جاتا ہے. یہ طاقت اللہ نے اس کو دی ہے، کسی چیز کو زینت دینے کی. ہاں، زینت دے کر دنیا کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ دنیا کو اس نے اپنی بیٹی بنایا ہے، تو اپنی بیٹی کو خوبصورت بنا کر مزینات کو دیتے ہیں. جی ہاں، اس کی بیٹی ہے تو دنیا کو مزین بناتا ہے، اس میں لوگ پھنس جاتے ہیں، کیونکہ ان کی زینت کا تعلق خواہشات کے ساتھ ہے، خواہشات کے ساتھ ہیں، اس لیے اس میں جلدی پھنس جاتے ہیں. اس کے مقابلے میں میرے دوستو، ہم کو اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان، اچھی امیدیں، کہ اللہ سے اچھے امیدوار رہو، اچھا گمان رکھو، اور پھر امید کے ساتھ اللہ کے حکموں کی تابع داری کرو، تاکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور اس کی برکتیں، اس کی رحمتیں ظاہر ہو جائیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہی تقاضا ہوتا ہے
کہ بتایا کہ شیطان جو ہے تمہارا دشمن ہے، لیکن اس کی دشمنی میٹھی ہے، دشمنی میٹھی، ایسے نہیں جیسے دشمن کی دشمنی ہوتی ہے، کہ اس کی دشمنی میٹھی ہوتی ہے، یعنی آپ کو بتائے گا نفع، اور نفع بتا کر کے وہ آدمی کو پھنساوے گا۔ آدم علیہ السلام کو یہی تو معاملہ اس نے کیا تھا، ہاں کہ میں تو آدم یہ تمہارے بارے میں یہ چاہتا ہوں کہ تم یہاں ہمیشہ ہمیشہ رہو، شجرۃ الخلد، جی ہاں، کہ جو درخت ہے یہی تو ہمیشہ رہنے کا ذریعہ ہے، ہاں میں تمہیں تو شجرۃ الخلد بتاتا ہوں، ہمیشہ رہنے کا درخت، کیا کھائے گا ہمیشہ، اللہ نے کہا کھائے گا تو نہیں رہو گے، اس کا کھائے گا تو رہو گے، یہ اس کو فریب کہتے ہیں، دھوکہ کہتے ہیں، ہاں اللہ نے اس کو ایسی طاقت دی ہے، اس کا توڑ، اس فریب کا توڑ سوائے سنت کے اتباع کے اور نہیں ہے، ہاں کہ شیطان کے فریب سے آدمی اتنا ہی محفوظ رہے گا جتنا اس کے پاس اپنی نبی کی سنتوں کا اتباع ہوگا، بالکل، اس لیے اس کو اس سے بڑی عداوت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کے سنتوں سے بڑی عداوت، آپ کو وہ بہت بڑا دشمن سمجھتا ہے کہ میرے کام کو بگاڑنے والا یہی، جی ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کو آپ سے، آپ کے سنتوں سے بڑی دشمنی ہے، اسے ہمارے ذمے ہے کہ ہم اپنی حفاظت کے لیے، اپنے دین کی حفاظت کے لیے اپنے نبی کی سنتوں کی پیروی کریں، کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، سنت کی مثال ایسی ہے جیسے سمندر میں کشتی، کہ آدمی سمندر کا سفر کرے تو سوائے کشتی کے کوئی دوسرا راستہ ہی نہیں ہے، کوئی دوسرا ذریعہ ہی نہیں ہے، ورنہ سمندر میں کیسے سفر کرے گا سوائے کشتی کے، تو نبی کی سنت جو ہے ایسی ہے جیسے سمندر کے لیے کشتی، جتنا سنت کی طرف رجحان ہوگا اور سنت کی دعویداری ہوگی اتنے ملے تو شیطانی اثرات سے ہمارا بچاؤ ہوگا۔ دوسرا کہ اپنی نمازوں کو اچھے سے اچھا بنانا، یہ بھی بگاڑ سے بچنے کا ذریعہ، نمازیں اللہ نے دی ہے ہم کو، دو رکن بڑے ہیں، ایک نماز ایک حج، ہمارے دین میں یہ بڑے رکن ایمان کے بعد، نماز جتنی اچھی سے اچھی ہوگی یہ کوئی قابو نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ کی سیدھی مدد نماز کی وجہ سے ملتی ہے، انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ وآتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی، کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم کرو، زکاتیں ادا کرو اور سنت کی پیروی کرو، رسول کے اتباع کے پہ، تو پھر میں تمہارے ساتھ، ظاہر بات ہے جب اللہ کے ساتھ ہوگا تو اب کس کی ضرورت رہے گی، پھر کسی کی ضرورت نہیں، تو یہ راستے بتائے ہم کو، یہ ہم کو راستے بتائے گئے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو ان راستوں کا پابند کرنا ہے کہ نمازیں ہماری صحیح ہو جائیں، نمازیں صحیح ہو جائیں، اللہ نے نمازوں کے بارے میں دو حکم دیے، ایک اقامت صلاۃ کا ہے قرآن پاک میں، اور ایک حفاظت نماز کا، ایک حاکم الصلاۃ نمازیں قائم کرو، اور حافظ علی الصلوات نمازوں کی حفاظت کرو، دو طرح کے حکم ہیں، نماز قائم کرو، نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سنت کے مطابق، آداب کے مطابق، ہاں اس کو ادا کرو، اس کی سنتیں، اس کے آداب نمازوں کے، یہ، اور اس کے حفاظت کرو کہ دوسری کوئی چیز اندر نہ پیدا ہو جو نماز کے اثرات کو ختم کرے، حدیثوں میں ہے کہ نمازوں کے لیے اپنے پیٹ کو ہلکا رکھو،
نمازوں کے لیے اپنے پیٹ کو ہلکا رکھو، کیونکہ جب پیٹ ہلکا نہیں ہوگا تو کیسے نماز کا کیا اثر پڑے گا؟ نماز، جی ہاں، نماز کو تاری بن جائے گی. نمازوں کے لیے اپنے پیٹوں کو ہلکا رکھو، یہ حفاظت کی تو اپنی روزی بھی پاک ہو، پھر نماز اور روزی بھی اعتدال کے ساتھ ہو درمیانی طریقے سے، تو پھر نمازوں کی حفاظت ہوتی ہے. اور پھر نمازوں کی حفاظت میں یہ بھی ہے کہ جب نمازیں پڑھی گئی ہیں اچھی طرح سے تو اس کے بعد دعا میں قبولیت آتی ہے، کیونکہ نماز اللہ سے مدد لینے کا یقینی ذریعہ ہے. استعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ کی مدد حاصل کرو صبر کر کے، یعنی حکموں پر جم کر کے، اور خاص طور سے نماز کے پابند بن کر. اللہ کی مدد لینے کا یہ راستہ بتایا ہم کو کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں پر اپنے آپ کو جمانا پابندی کے ساتھ، کیونکہ ہمارے دین میں ہم کو استقامت اور پابندی کا حکم دیا ہے، نبی کو بھی اور امت کو بھی. نبی کو بھی حکم ہے کہ استقامت کے ساتھ رہو، پابندی کے ساتھ کام کرو. فاستقم کما امرت ومن تاب معک، اے ومن آمن معک. فاستقم کما امرت، اے نبی، جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے اس حکم پر آپ استقامت اور پابندی سے رہو، اور یہ حکم آپ کو بھی ہے. اور ومن تاب معک، اے ومن آمن معک، کہ جو آپ کے ساتھ ایمان لائے ہیں مسلمان، وہ سارے کے سارے اپنے آپ اپنے اندر استقامت اور پابندی پیدا کریں. پابندی اور استقامت اس وجہ سے بھی ضروری ہے کہ دنیا کو اللہ نے حالات کا گھر بنایا ہے، یہاں حالات آتے ہیں آدمی پر، اچھے حالات بھی آتے ہیں، اچھے حالات آتے ہیں. ہاں، مالداری آ گئی، خوشحالی آ گئی، عزت آبرو اور مرتبے دنیا میں مل گئے، یہ بھی ہوتا ہے، اور ناگوار حالات بھی آتے ہیں. تو دنیا حالات کا گھر ہے، اچھے حالات بھی آتے ہیں، ناگوار حالات بھی آتے ہیں. تو استقامت کا مطلب یہ ہے کہ حالات کے حساب سے زندگی نہیں گزارنی ہے، حکم کے حساب سے زندگی گزارنی ہے. یہ مطلب ہے استقامت کا، کہ حالات نہیں دیکھیں گے ہم، تو حکم دیکھیں گے کہ اس وقت میں حکم کیا ہے. جی ہاں، دنیا کی قومیں حالات دیکھتی ہیں، حالات دیکھتی ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں. حضور سفروں میں جاتے ہیں گرمیوں میں تو منافقین کہتے ہیں کہ لا تنفرو فی الحر، گرمی میں مت نکلا کرو، گرمی ہے گرمی میں مت نکلا کرو. لیکن آپ اور آپ کے ساتھی گرمی کو نہیں دیکھتے تھے، حکم کو دیکھتے ہیں. تو اس کا مت کا مطلب یہ ہے کہ حکم کو دیکھا جائے گا، حالت کیا ہے کہ اس کو نہیں دیکھیں گے. ہاں، اچھی حالات ہیں اور اللہ نے حکم بھی دیا ہے تو شکر کے ساتھ حکم پورا کریں گے کہ حالت بھی اچھی ہے اور حکم بھی آیا ہے. ناگوار حالات ہیں تو کہ صبر کے ساتھ حکم پورا کریں گے کہ حال کو، جیسے گرمی میں روزے آ رہے ہیں، گرمی میں حج آ رہا ہے، ہاں تو کیا کریں گے؟ تو گرمی میں حج کرو، سردی میں حج کرو، گرمی میں روزہ رکھو، سردی میں روزہ رکھو، گرمی میں نماز پڑھو. مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے کہ ہم حالات والے نہیں ہیں، ہم تو حکم والے، ہم حکم والے ہیں، اس لیے ہماری عبادت کا نظام بدلتا رہتا ہے، کیونکہ ہم چاند دیکھ کر کام کرتے ہیں، دوسرے لوگ ان کا حساب الگ ہے، ہمارا حساب الگ ہے، کہ ہم چاند کے حساب سے چلتے ہیں. تو اس میں پھر موسم بدلتے رہتے ہیں اور حکم اپنی جگہ پر رہتا ہے. اس پانچ نمازیں ہر حال میں پڑھنی ہے، سردی آئے، گرمی آئے، بارش آئے، پانچ نماز تو پڑھنی ہے. اس کے وقت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز مسلمانوں پر وقت مقررہ کے ساتھ ہے، چاہے کوئی بھی حال آئے. ایسے حج بھی، الحج بھی اشہر معلومات، حج کے مہینے مقرر ہیں، چاند دیکھ کر کے حج کے مہینے مقرر کرو، سردی آوے، گرمی آوے، بارش آوے، حج کرو.
کیوں کہ ہم بندے ہیں، جیسا حکم آئے گا ویسا کریں، حالات ہم نہیں دیکھیں گے، حالات میں صبر کریں گے، حالات میں صبر کریں گے تو ہم کو حالات کا بھی انعام ملے گا اور حکم کا بھی انعام ملے گا، جو حال برداشت کیا ہے اس کا بھی انعام ملے گا اور جو حکم پورا کیا ہے اس کا بھی انعام ملے گا۔ جس کے لیے سردی کا وضو، اس وقت الوضو علی المکاره حدیث شریف میں، کہ ناگواری کے باوجود سر وضو پورا پورا کرے، سردی ہو رہی ہے اور پورا پورا وضو کرے، تو وضو کا بھی بدلہ ہے اور اس کا بھی بدلہ ہے، سردی کا، یا بیماری ہے یا نیند آ رہی ہے اور وضو کرنا پڑ رہا ہے، بھاری پڑتا ہے، مکارے یہاں بھاری پڑتا ہے، تو اس بھاری پڑنے کا بھی اجر ملے گا اور وضو کا بھی اجر ملے گا۔ یہ امت کے لیے ہے، ان کو حالات کا بھی انعام دیں گے، حکم کا بھی انعام دیں گے، انہوں نے اس حکم کو کس حال میں پورا کیا ہے۔ تو یہ بشارتیں ہیں تاکہ شیطان مایوس نہ کرے، نہیں تو وہ مایوس کرے، ڈراوے کہ حالات اچھے نہیں ہیں، کیا کرو گے، جی ہاں حالات اچھے نہیں ہیں، کیا کرو گے، حالات سے ڈراوے، تشویل کہتے ہیں اس کو، باتیں بنانا، باتیں بنائے گا، یوں ہوگا، یوں ہوگا، یوں ہوگا، جیسے آج کل ہوتا ہے، اللہ اور قدرت کی طرف نظر نہیں ہے، حالات سن کر کے پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ کہ نہیں، ہمارا مسئلہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے جو لکھا ہے وہ ہوگا۔ لوگ حضور کو ڈراتے تھے کہ آپ تبلیغ کرتے ہیں لوگ آپ کو قتل کریں گے، آپ کے پیچھے پڑیں گے، اور پڑے ہوئے ہیں، آپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور وہ بھی آپ کے پیچھے پڑیں گے۔ اس لیے سوچو اپنے بارے میں۔ تو اللہ نے فرمایا نبی سے کہ ان سے کہہ دو کہ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ان سے کہو کہ ہم کو وہ چیز پہنچے گی جو میرے اللہ نے میرے لیے لکھی ہے۔ اگر میرے اللہ نے مصیبت لکھی ہے تو وہ ہو کے رہے گی، میرے اللہ نے راحت لکھی ہے تو وہ ہو کے رہے گی، کیونکہ اللہ کی بات تو اٹل ہوتی ہے۔ لوگ آپ کو ہمدردی میں یہ کہتے تھے، نہیں اللہ اسی بنا الا ما کتب اللہ لنا، ہم کو وہ چیز پہنچے گی جو اللہ نے ہمارے لیے پہلے سے لکھی ہوئی ہے، اسے ہم نہیں جانتے کیا لکھا ہے، ہم تو یہ دیکھیں گے کیا حکم دیا ہے، اللہ نے کیا حکم دیا ہے وہ کریں گے، اللہ نے کیا لکھا ہے کیا ہو جائے گا، کہ جو ہوگا وہ ہوگا، ہم حکم پورا کریں گے۔ اس کو استقامت کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اللہ کے حکموں کا اپنی طاقت کے مطابق پابند کرنا، جتنی طاقت دی ہے اتنی طاقت لگانا ضروری ہے۔ علیکم بما تطیقون، تو علیکم کا معنی لازم کرنے کے ہے کہ اپنے اوپر یہ چیز لازم کرو جتنی تمہارے اندر طاقت ہے، اپنی طاقت لگانا یہ لازم ہے، کیونکہ اللہ نے طاقت اسی کام کے لیے تو دی ہے، دین پر چلنے کے لیے، تو جتنی طاقت دی ہے اتنی طاقت تو لگانا ضروری ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تابع داری ہو جائے، کیونکہ بندے کے ذمے ہے کہ اس کی اطاعت کرے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله تعالى على خير خلقه۔